अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक से होंगे। अल्लाह ताला की रहमत आप पर उतर रही होगी। जी, तो नया साल शुरू हो गया है। वैसे तो इस्लामिकली नया साल नहीं है, लेकिन दुनियावी कैलेंडर के हिसाब से एक न्यू ईयर की शुरुआत हो चुकी है। और इंसानी फितरत के हिसाब से हमें ऐसा लगता है कि हम कुछ नया करेंगे, हमारी नसीब खुलेगी, अगले साल कुछ अच्छा हो जाएगा, ऐसा हमें फ़ील हो रहा होता है। तो ये सारी चीज़ें एक माइंड सेट है एंड इट्स पॉजिटिव माइंड सेट। यस, हमें अल्लाह ताला से बिल्कुल होपफुल होना चाहिए कि इस साल में हमारे साथ कुछ बेहतरीन बदलाव हो जाएंगे। लेकिन क्या आपको पता है कि ऐसे तो पिछले साल भी आपने सोचा था, उससे भी पहले साल सोचा था, लेकिन कुछ चीज़ें हुई क्यों नहीं? क्या ऐसा है कि आपकी चीज़ें डिले हो रही हैं, आपकी दुआएं डिले हो रही हैं, आपकी मैरिजेस डिले हो रहे हैं और नसीब अभी तक नहीं खुल रही? इसके पीछे कोई तो वजह होगी। इसी बारीकी को समझाने के लिए मैंने ऑथेंटिक नॉलेज के साथ ये वीडियो को बनाया है। इस वीडियो में हम रसूल अल्लाह की कुछ ऐसी टीचिंग्स को सीखेंगे, इस्लामिक हिकमत पर बात करेंगे जिसकी वजह से हमारी चीज़ें डिले हो रही होती हैं। आप खुद सोचें कि ज़िंदगी में जब आपने कोई चीज़ मांगा हुआ है और उसमें टाइम लग रहा है, तो इसके पीछे अल्लाह ताला का ज़रूर कुछ पर्पस है। जब भी कोई चीज़ डिले हो रही है, वो चीज़ अभी आपको नहीं मिल रही, लेकिन डिले के पीछे क्या पर्पस है? क्या आपने कभी ये सोचा? क्योंकि अल्लाह ताला हमें प्रिपेयर कर रहे हैं, लेकिन हमें कोई ये नहीं बताता कि प्रिपेयर किस तरीके से करना है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप मैरिज के लिए दुआ कर रहे हो कि हमारा निकाह हो जाए इस साल, तो अल्लाह ताला ने आपको अभी तक इस दुआ को कबूल नहीं की है, क्योंकि अल्लाह ताला आप में वो कमी देख रहे हैं जिसकी वजह से आपकी दुआएं अभी तक कबूल नहीं हुई हैं। मतलब कबूल तो हो गई हैं ये कह लें, लेकिन वो जिसकी वजह से दुआ अभी तक आपको आपकी ज़ाहिर में नहीं आई है। जो आप मांग रहे हो वो चीज़ आपको मिली नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला आपको कुछ हवाले से प्रिपेयर कर रहे हैं। और जब तक आप प्रिपेयर नहीं होगे, वो चीज़ आपको मिल जाएगी तो या तो आप खुद को बर्बाद कर लोगे, या तो उसको बर्बाद कर दोगे, या फिर अभी तक आप कैपेबल ही नहीं हो उस चीज़ को संभालने के लिए, उस नेमत को संभालने के लिए आपके अंदर अभी वो सलाहियत आई ही नहीं है। और यही वजह होती है कि दुआएँ डिले होती हैं, क्योंकि वो जो भी आपने मांगा है उस चीज़ को रिसीव करने के लिए आपको खुद को प्रिपेयर करना पड़ता है। तो चलें एक एक करके वो तमाम सुन्नत टिप्स को हम देखते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि आई एम श्योर इसके बाद कुछ आपको बहुत बेहतरीन सीखने को मिलेगा। नंबर 1, टेक 7500 प्लस स्टेप जिक्र वॉक। यानी आज से ही आप कोशिश करें कि अपने फ़ोन में 1 घंटे का अलार्म सेट करें और वो 1 घंटा आप वॉक करेंगे, हर हाल में वॉक करेंगे। और वो वॉक सिर्फ सिंपल नहीं रहेगी, वो जिक्र वॉक रहेगी। यानी वो वॉक करते करते आप जिक्र करेंगे। ये इतना ज़्यादा बेनिफिशियल साबित हुई है गाइस, ये मैं आपको अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रही हूँ। ये सिर्फ कहीं सुनी बात नहीं है, मैंने इसे किया एंड ट्रस्ट मी, सिर्फ 1 महीने के अंदर, मतलब 1 महीना तो शायद मैंने ज़्यादा ही बता दिया, लेकिन ये इतना ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है ना। क्योंकि देखें, सबसे पहले कोई भी चीज़ ज़िंदगी में क्लैरिटी मांगती है। हम में से बहुत सारे लोग लैक ऑफ फोकस की वजह से भी हैं। हमें नहीं पता क्या करना है, किस तरीके का रिश्ता चूज़ करना है। किसी को बहुत सारे रिश्ते आ रहे हैं, उन्हें नहीं पता कि कौन उनके लिए सही है कौन नहीं। और फिर कुछ लोग कहीं पसंद की शादी करना चाह रहे हैं तो वहाँ पर रुकावट है। ये सारी चीज़ें इसलिए हैं क्योंकि क्लैरिटी नहीं है, फोकस नहीं है। अल्लाह ताला ने ज़िक्र को कुरान में बहुत ज़्यादा अहमियत दी है। ज़िक्र करने से अल्लाह ताला अपने फ़रिश्तों को आप पर नाजिल कर देते हैं। तो अगर आपका दिमाग फॉगी हुआ है ना, उस वक्त कुछ समझ नहीं आ रहा है, तो अल्लाह ताला की रहमत यूँ उतरती है कि आपको क्लैरिटी नज़र आने लगेगी। आप जब चलते हो, आप वॉक करना शुरू करते हो, एक एक स्टेप लेते हो, पहले तो आप स्लो शुरू करते हो, फिर धीरे धीरे अगर आपको किसी तरीके की एंजाइटी है या आपको कुछ सोच आ रही है कि यार क्या करूं क्या ना करूं, तो आपके जो स्टेप्स हैं वो फास्ट होते चले जाते हैं। फिर आप तेज़ उससे बढ़ाते हो। इससे क्या होता है, और साथ ही जिक्र रखेंगे आप ज़ुबान पे, अस्तग़फ़ार की ज़िक्र, ला हौल वला कुव्वत की ज़िक्र, आयत करीमा की ज़िक्र एंड दरूद शरीफ आपने 3-3 बार पढ़ना है। जैसे कि आपने यूँ समझिए कि अगर आपने 33 मरतबा अस्तग़फ़ार पढ़ा है तो 33 बार के बाद 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ेंगे। फिर उसके बाद 33 बार आपने कोई भी ज़िक्र कर लिया, फिर इस्तग़फ़ार ही कंटिन्यू किया, उसके बाद फिर से आप 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ेंगे। तो ये दुरूद शरीफ को आपको अपने ज़िक्र में ज़रूर ऐड करना है। तो ये आपकी ज़िक्र दुरूद के बगैर नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला ने दुरूद के साथ बहुत शिफा रखी है, बहुत ज़्यादा क्लैरिटी है, मेंटल क्लैरिटी मिलेगी और आपकी जो सेहत फिट होगी वो अलग, हेल्थ फिटनेस अलग से मिल जाएगी। तो ये ज़िक्र वॉक बहुत पावरफुल है गाइस। इसे कोशिश करें कि इस साल अपने हैबिट में, अपने लाइफ के डिसिप्लिन में ज़रूर ऐड करें। सेकेंड जो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, चूज़ तवक्कुल ओवर कंट्रोल। यानी हर चीज़ को कंट्रोल करने की कोशिश छोड़ दें। इस कोशिश को आप आज ही छोड़ दें। शादी कब होगी, कौन करेगा, कैसे होगी, ये सब अल्लाह के हाथ में है। आपकी चीज़ें जो आप आज फंसी हुई हैं, जहाँ पर आप स्टक हो,
اس کو صرف آپ اللہ کے قریب جا کر اور ذکر سے اور دعاؤں سے ہی کلیئر کروا سکتے ہو، لیکن وہ کلیئرٹی صرف اور صرف اللہ ہی دیں گے۔ ہماری پرابلم یہ ہے کہ ہم ہر وقت کنٹرول چاہ رہے ہوتے ہیں، اور اسلام میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو کنٹرول کرنے کے لیے نہیں بلکہ توکل کرنے کا حکم دیا ہے۔ توکل کا مطلب کام چھوڑ دینا نہیں ہوتا ہے، بلکہ اپنی کوشش اور ساتھ ساتھ اللہ پر بھروسہ رکھنا ہوتا ہے رزلٹ کے حوالے سے۔ اور یہ ایک وہ آرٹ ہے جو ہر دماغ کو ماسٹر کرنی چاہیے، کیونکہ یہ ایک ایسی چیز ہے جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ آپ کو وتھ ٹائم ڈیولپ ہوگی آپ کے اندر۔ تو جب آپ دنیا میں کنٹرول کو چھوڑنے لگ جاتے ہو تب آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا پلان کس طریقے سے کام کر رہی ہے۔ اسی لیے جو بھی آج آپ اپنے مضبوط گرپ بنا کے رکھا ہوا ہے، جس سے کہ آپ کے ہاتھ لہو لہان ہو گئے ہیں اور آپ نے اس چیز کو بہت مضبوطی سے پکڑا ہوا ہے، اس چیز کو دھیرے دھیرے ریلیز کریں، اللہ تعالیٰ پہ توکل کر کے ریلیز کریں، اور جو ایکشنز ہیں جو آپ کو لینے ہیں بینیفیشیل ایکشن، وہ ضرور لیتے رہیں۔ نیکسٹ پوائنٹ، ریسٹ ان فیمنن فطرہ انسٹیڈ آف پرفارمنگ۔ یہ والا پوائنٹ خاص طور سے عورتوں کے لیے ہے، یعنی اس پوائنٹ کو ذرا باریکی سے سمجھیے گا گرلز۔ ہر وقت اسٹرانگ بن کر دکھانا، سب کچھ خود ہی اپنے کندھے پر سنبھال لینا، یہ آپ ایک پرفارمنس ایکٹ میں ہے، جبکہ آپ کو میرج کے لیے خاص طور پہ فیمنن فطرہ میں آنا ہوگا۔ مطلب انسان کی فطرت اللہ نے رکھی ہے، مرد کو مردوں جیسی فطرت ہوتی ہے، عورتوں کو عورتوں والی ہوتی ہے، فیمینٹی کہتے ہیں ہم جسے۔ لیکن آج کل کی جد و جہد میں، بھاگ دوڑ میں، دنیا میں جو ریس ہے جو لوگوں نے سوسائٹی نے سیٹ کی ہے، اس میں دوڑنے کے چکر میں خاص طور پہ مردوں کے شانہ بشانہ کھڑے رہنا ہے، تو ہمیں ہی سب کچھ سنبھال لینا ہے، یہ والا جو مائنڈ سیٹ ہے کہیں نہ کہیں، یہ اس میں فائدے بھی ہیں آف کورس، لیکن نقصان یہ ہے کہ لڑکیاں اپنی فیمینٹی بھولتی چلی جا رہی ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے ایک عورتوں میں ایک فطرت رکھی ہے، سافٹنس کی، ایموشنل آنیسٹی، ٹرسٹ کرنا، دعا کرنا، سکون میں رہنا۔ سکون میں رہنا تبھی آئے گا جب آپ کے کیریکٹر کے اندر فیمینٹی انٹر ہوگی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اسپاؤسز کا رشتہ ایک دوسرے کے لیے سکون لینے اور دینے کا بنایا ہے۔ تو سکون تو جب ہی آپ کسی کو دے پاؤ گے نا، جب آپ خود سکون میں آؤ گے۔ تو آپ کو اپنی فیمنن انرجی کو ابھی ہی ایکوائر کرنا ہوگا۔ آپ کو یہ کہہ لیں کہ ایموشنل بیوٹی ہے یہ ایک لڑکیوں کی، تو لڑکیوں کو ایسا لگتا ہے بیوٹی صرف ایکسٹرنل اپیئرنس کا نام ہے، بٹ ایسا نہیں ہے، ایموشنل بیوٹی سب سے امپورٹنٹ ہے۔ تو آپ کو دعا، توکل، ٹرسٹ، تھوڑا سا فیمنن فطرت میں آپ آ جائیں، اس کو ہم کہتے ہیں فیمنٹی یا فیمنن فطرہ۔ یہ اسلام میں بہت زیادہ انکریجڈ ہے، اور اس پر بات کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ آپ کی دعائیں جب ہی قبول ہوں گی جب آپ اس چیز کو اپنے اندر لاؤ گے، آپ اسی طریقے سے ریفلیکٹ کرنا شروع کرو گے۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے وومن کے لیے خاص طور پہ۔ اس کے بعد نیکسٹ جو بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ ہے ریگولیٹ نروس سسٹم بیفور فکسنگ دا ریلیشن شپ۔ مطلب اگر آپ اندر سے اینکشس، ایموشنلی ایگزاسٹڈ یا ٹرامیٹائزڈ ہیں، تو آپ کا ری ایکشن ہمیشہ ایکسٹریم پر ہوتا ہے۔ آپ سے چھوٹی سے چھوٹی بات بھی کہی گئی، آپ اس کو بالکل غصے میں بالکل بلاسٹ کے جیسے پھوڑ دیتے ہو۔ تو یہ چیز ہمیں اپنے اندر فکس کرنی ہوگی، کیونکہ یہ اتنا انہیلدی ہے کہ جب تک آپ کے اندر یہ چلے گا آپ کی دعائیں قبول نہیں ہوں گی، پھر وہ چاہے میرج ہو یا فائنینس ہو، جاب ہو، بزنس ہو، کچھ بھی ہو، اور یہ دونوں کے لیے، عورت ہو یا مرد ہو، کیونکہ یہ چیز جو ہے ہم نے اپنے نروس سسٹم کو ریگولیٹ کرنا ابھی تک سیکھا ہی نہیں ہے۔ اور جب بھی ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کسی بھی چیز کے لیے، اسپیشلی میرج کے لیے، تو اللہ تعالیٰ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کتنے ابھی سیٹ ہو، مطلب آپ کتنے صحت مند ہو۔ اگر آپ کا نروس سسٹم ریگولیٹڈ وے میں ورک کر رہا ہے، اس کا مطلب آپ بہت ہیلدی ہو، ایکچوئل میں ہیلدی ہو۔ لیکن اگر ہم نہیں ہیں، ہمیں چپ رہنا، مطلب میں دیکھیں، چپ رہنا اور ظلم برداشت کرنے میں بہت فرق ہے، لیکن چپ رہنا اگر ہم سے نہیں آتا، تھوڑا درگزر کرنا نہیں آتا، ہم ہر چیز پہ، چھوٹی سے چھوٹی باتوں پہ اوور ریئیکٹ کر دیتے ہیں، تو اس سے پہلے اسلام میں اللہ تعالیٰ سب سے پہلے آپ کو سکون سکھائیں گے، پھر آپ کے تقدیر کے حوالے سے فیصلہ کیا جائے گا۔ اس لیے نماز ہو، ذکر ہو، ڈیپ بریدنگ، صبر، توکل، یہ تمام چیزیں ہمیں اپنے اندر ایک ایک کر کے لانی ہوگی، اور نہ ہی صرف لانی ہوگی بلکہ اسے ڈیلی بیسس پہ پریکٹس بھی کرنی ہوگی ایز اے روٹین۔ تو یاد رکھیں کہ پریشان دل سے لیا گیا ڈیسیجن اکثر غلط ثابت ہوتا ہے۔ تو آپ خود کو کام کریں، کام کرنا اتنا ضروری ہے، تبھی تو آپ یہ بھی سمجھ پاؤ گے نا کہ کون سا رشتہ پک کرنا ہے اور کون سا نہیں، کیا چیز آپ کے لیے صحیح ہے کیا نہیں۔ تو لوگ اگر آپ کو آپ کے لیے نیگیٹیوٹی، ٹاکسیسٹی، چگلیاں یہ سب کرتے ہو تو آپ کو فرق ہی نہیں پڑتا، یا آپ کو برا بھلا کہتے ہیں، آپ کو زیادہ فرق نہیں پڑتا۔ تمام چیزیں تب آئیں گی جب آپ خود کو صحیح سے نروس سسٹم کو ریگولیٹ کرو گے اور کام رہنا سیکھو گے۔ تو جب آپ خود کو ہیل کر رہے ہو، اپنی فطرہ میں رہتے ہیں، اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں، تو رشتہ نیچرلی بہتر فارم میں آپ کو ملتا ہے، نہ کہ کسی فورس کے ساتھ۔
امید کرتی ہوں کہ سارے پوائنٹس آپ کو اچھا لگا اور آپ کے لیے بہت بینیفیشیل ثابت ہوگا، کیونکہ ساری چیزیں پرسنل لیول پر میں بھی پریکٹس کر رہی ہوتی ہوں، اور اسلام میں ان تمام چیزوں کی ایکچوئل میں بہت ویلیو ہے. ہم نے اسے سوچا ہے کہ یار کوئی بہت چھوٹی چیز ہے. دعائیں تو بہت ساری ہیں، آپ کو بھی پتہ ہے، لیکن یہ دعائیں ورک کریں گی جب آپ ان سب چیزوں کو اپنی فطرہ مطلب اپنے اندر ایک کیریکٹر میں شامل کرو گے. تو چلے ملتے ہیں پھر اپنے نیکسٹ ویڈیو میں. جب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ آپ سب کی دعائیں قبول کریں. آنے والا سال ہم سب کے لیے بابرکت ہو، خوشیوں والا ہو، ترقیوں والا ہو. آمین. جزاک اللہ خیر.